अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अभी बज रहे हैं जी शाम के 5:30 और आप लोगों से शेयर किया था ना कि मेरी बहन स्टे करने के लिए आई हुई है। बस एक ही दिन का स्टे था, अभी घंटे तक वो जाने वाली है, तो बस उसके लिए शाम में चाय के साथ कुछ समोसे, जलेबियाँ और इस तरह की हल्की फुल्की चीज़ें मंगवाई हुई थी। यहाँ पर बस अभी मैं सारी चीज़ें निकाल रही हूँ ताकि चाय के साथ सर्व कर सकूँ। औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और ये ऐसी दौलत है जिसके बाद किसी और दौलत की ख्वाहिश नहीं रहती। तो सबसे पहले तो जिन जिन को अल्लाह ताला ने औलाद अता फरमाई है, चाहे वो बेटे हैं चाहे वो बेटियां हैं, तो एक लम्हे के लिए ज़रा रुक जाएं और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करें अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हम सब उन खुश नसीबों में से हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जिन्हें अल्लाह ताला ने ये दौलत अता फरमाई है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास ये दौलत नहीं है, ये नेमत नहीं है, और इस दौलत की क्या अहमियत है ये उनसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं जान सकता। आज आप लोगों को एक वाक़या सुनाने जा रही हूँ। ये वाक़या है हज़रत इमरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। पहले आप ये वाक़या गौर से सुने और फिर मैं आपको बताऊँगी कि जो भी लोग बे औलाद हैं उन्होंने कौन सी दुआ पढ़नी है, क्योंकि जब तक आप ये वाक़या नहीं सुनेंगे ना तब तक आपको इस दुआ की अहमियत का अंदाज़ा नहीं होगा। हज़रत इमरान और उनकी ज़ौजा हज़रत हन्ना के पास कोई औलाद नहीं थी। हज़रत हन्ना को औलाद की बहुत ख्वाहिश थी। एक दिन वो दोपहर के वक्त अपने घर के सहन में दरख्त के नीचे आराम फरमा रही थीं कि क्या देखती हैं कि दरख्त में चिड़िया ने एक घोंसला बनाया हुआ है। उस घोंसले में चिड़िया का एक छोटा सा बच्चा भी था। अब चिड़िया बार बार जाती थी, अपने मुंह में दाना लेकर आती थी और अपने बच्चे को खिलाती थी। ये मंजर देखकर हज़रत हन्ना बहुत बेचैन हो गई और बेचैनी की कैफियत में उन्होंने अल्लाह ताला के सामने अपने हाथ उठा दिए और बहुत बेचैनी और दर्द से अल्लाह ताला से दुआ फरमाई कि या अल्लाह तू तो जानवरों और परिंदों को भी औलाद अता फरमाने वाला है, मेरे अल्लाह मुझे भी औलाद अता फरमा। उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया कि अगर अल्लाह ताला उनको औलाद अता फरमा देते हैं तो वो अपनी उस औलाद को बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक़सा की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देंगी। अल्लाह ताला ने इतने ज़्यादा दर्द में की हुई वो दुआ उनकी सुन ली और उन्हें औलाद अता फरमाई। अल्लाह ताला ने उनको एक बेटी अता फरमाई जिसका नाम हज़रत इमरान और हज़रत हन्ना ने मरियम रखा। हज़रत हन्ना को हर वक्त ये ख्याल परेशान करता था कि अगर बेटा होता तो वो उसको मस्जिद अक़सा की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देती, लेकिन वो बेटी को कैसे मस्जिद अक़सा की खिदमत के लिए वक्फ़ कर सकती हैं। अल्लाह ताला से वादा किया हुआ था, इसलिए बार बार हज़रत हन्ना परेशान हो रही थीं। परेशानी के आलम में अपने रब के आगे दोबारा हाथ उठाए और अपनी परेशानी बयान फरमाई कि या रब बहुत परेशान हूँ, किस तरह तुझसे किया हुआ वादा पूरा करूं। जिस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हन्ना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हमने तुझे जो मरियम अता की है वो हज़ारों बेटों से बेहतर है। मस्जिद अक़सा में आसपास हुजरों में मर्द ही मर्द थे, कोई लड़की नहीं थी। तो फ़ैसला ये किया गया कि वहाँ पर जितने भी बूढ़े बुज़ुर्ग हैं उनमें से किसी एक का इंतखाब किया जाए और उनके ज़िम्मे हज़रत मरियम की कफ़ालत लगाई जाए। मस्जिद अक़सा में मौजूद तमाम बुज़ुर्ग यही चाहते थे कि हज़रत मरियम की कफ़ालत की सादत उनको नसीब हो, लेकिन इस मकसद के लिए फिर एक कुरानदाजी की गई जिसमें हज़रत मरियम की कफ़ालत हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम निकली। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बहुत बूढ़े थे, उनकी उम्र 120 साल थी और उनकी बीवी की उम्र 100 साल थी। अब हज़रत ज़करिया जब भी बाहर जाते थे तो बाहर से हुजरा लॉक करके जाते थे, जब वापस आते थे तभी हुजरा खोलते थे। एक बार इसी तरह आप कहीं गए हुए थे कि वापसी पर आपको देर हो गई और अफ्तारी का टाइम निकल गया। बहुत परेशान हुए कि पता नहीं मरियम ने अफ्तारी किससे की होगी। खैर जल्दी जल्दी घर पहुंचने की कोशिश की। जब आप तशरीफ़ लाए और हुजरा खोला तो वहाँ पर बेमौसमी फल पड़े हुए थे। आप बहुत हैरान हुए कि बाहर से तो ताला लगा हुआ था, कोई बाहर से अंदर नहीं आ सकता, कोई अंदर से बाहर नहीं जा सकता, तो ये फल कहाँ से आ गए। मरियम से पूछा कि मरियम ये फल कहाँ से आए, तो मरियम ने फरमाया कि ये फल अल्लाह ताला ने भेजे हैं। हज़रत ज़करिया हैरान रह गए। असल में उनके कोई औलाद नहीं थी और उन्होंने वहीं खड़े खड़े अल्लाह ताला के सामने अपने हाथ दुआ के लिए बुलंद फरमा दिए और अल्लाह ताला से फरमाया कि या अल्लाह, जब तू मरियम को बंद कमरे में बेमौसमी फल अता फरमा सकता है तो मेरी उम्र के शजर पर भी औलाद होने का मौसम बीत चुका है, मगर या रब तू अपनी रहमत से मुझे औलाद अता फरमा। और ये दुआ उन्होंने इतनी ज़्यादा दिल की अथाह गहराइयों से मांगी थी ना कि सीधी जाकर अर्श पर लगी और अल्लाह ताला ने उसी वक्त उन्हें हज़रत याह्या की नवीद सुनाई। अल्लाह ताला ने फरमाया, ज़करिया परेशान मत हो, तुमने औलाद मांगी है, हम तुम्हें याह्या अता फरमाएंगे। और फिर अल्लाह ताला ने इस उम्र में
حضرت زکریا کو حضرت یحییٰ عطا فرمائے۔ اب اس واقعے سے نا ہمیں ٹوٹل 3 چیزیں پتہ چلی ہیں اگر ہم اس واقعے کا بغور جائزہ لیں۔ نمبر 1، جب بھی کوئی مشکل ہو، جب بھی کسی چیز کی کمی ہو، جب بھی کوئی چیز چاہیے ہو، صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ پر کامل اور مضبوط یقین رکھنا ہے کہ بے شک آپ کو وہ کام ہوتا ہوا نہیں دکھ رہا، آپ کو اسٹریٹ سڑک نظر آ رہی ہے ویران، آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ پر یقین آپ نے رکھنا ہے کہ اس سب صورتحال کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ وسیلے پیدا کر دے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ کوئی بھی معجزہ کر سکتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ تیسری چیز، دعا کی طاقت۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں، بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں، اور سپوز اگر وہ دعا ان کے مطابق پوری نہیں ہو رہی ہوتی تو پھر وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا چھوڑ دیتے ہیں کہ مانگنے کا فائدہ ہی کیا ہے۔ میں خود ایسے لوگوں سے کئی بار ملی ہوں، زیادہ نہیں مگر 5-6 لوگوں کو میں ایسے جانتی ہوں جو اسی طرح دعا کرتے رہتے ہیں، مگر اگر قبول نہیں ہوتی تو مایوسی کی کیفیت میں چلے جاتے ہیں، دعا مانگنا چھوڑ دیتے ہیں، انہیں فیل ہوتا ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ سن ہی نہیں رہا۔ یہ آپ نے نہیں کرنا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے، ہمارا قرآن ہمیں کیا کہتا ہے؟ ہمیشہ صبر کی تلقین کرتا ہے نا۔ قرآن پاک میں کتنی بار آئے ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو میری وہ تمام بہنیں جو اولاد کی نعمت سے ابھی تک محروم ہیں، نمبر 1 چیز اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھنا ہے، مضبوط پکے والا یقین۔ نمبر 2، دعا کرنی کبھی نہیں چھوڑنی۔ اللہ تعالیٰ سے اس طرح دعا کرنی ہے جس طرح ایک چھوٹا بچہ اپنے والد سے یا اپنی والدہ سے کسی کھلونے کے لیے ضد کرتا ہے نا، رو کر، ایک ضدی بچے کی طرح، اللہ تعالیٰ سے اس طرح آپ نے دعا کرنی ہے۔ تیسری چیز، حضرت زکریا کی دعا جو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اولاد کے حصول کے لیے فرمائی تھی، وہ آپ نے ڈیلی 100 بار پڑھنی ہے، ڈیلی۔ اسے اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں۔ ایک استغفار کی تسبیح آپ نے روز کرنی ہے اولاد کے حصول کے لیے، ایک آپ نے حضرت زکریا کی دعا 100 بار تسبیح پر یا ویسے ہی گن کر جیسے بھی آپ کو فیزیبل ہو، یہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے۔ کوئی ٹائم فکس نہیں ہے، کوئی کچھ فکس نہیں ہے، جب بھی پورے دن میں آپ کا دل کرے آپ یہ دونوں تسبیحات کر لیں۔ اللہ تعالیٰ کو راضی رکھنے کے لیے نماز پڑھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ نماز فرض ہے۔ اگر آپ نماز نہیں پڑھتی، خالی تسبیحاں کرتی رہتی ہیں، تو دیکھیں اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے راضی نہیں ہونا۔ ویسے تو وہ بہت رحیم و کریم ہے، پتہ نہیں کس بات سے راضی اور خوش ہو جائے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ نماز بھی پڑھیں۔ اچھا، دوسری چیز جو میں آپ کو یہاں پر بتانا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ بہت ساری خواتین اگر ان کو کوئی دعا بتا دی جائے یا کوئی تسبیح بتا دی جائے بس اسی میں لگ جاتی ہیں، علاج نہیں کرواتی۔ دیکھیں علاج کروانا سنت ہے، کسی اچھے گائنوکالوجسٹ سے اپنا علاج ضرور کروائیں۔ خود اللہ تعالیٰ نے، خود ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علاج کروانے کا کہا ہے۔ کسی اچھے گائنوکالوجسٹ کو چیک کرائیں، اپنا پراپر علاج کروائیں۔ دیکھیں آج کل کنسیو کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، کوئی ایسی بیماری نہیں ہے، سائنس اتنی ترقی کر گئی ہے کہ کوئی ایسی بیماری بچی نہیں ہے جس کا علاج ممکن نہ ہو۔ تو پلیز کسی اچھے گائنوکالوجسٹ کو سرچ کریں اپنے شہر میں۔ اگر اپنے شہر میں آپ کو نہیں کوئی اچھا گائنوکالوجسٹ مل رہا، جیسے چھوٹے چھوٹے شہر، چھوٹے چھوٹے علاقے، وہاں پر نہیں اچھے گائنوکالوجسٹس اویلیبل ہوتے، تو آپ لاہور میں کسی اچھے گائنوکالوجسٹ کو چیک کروائیں، کیونکہ میں خود لاہور میں رہتی ہوں، تو لاہور میں کون سے اچھے گائنوکالوجسٹس ہیں وہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں۔ اور اگر کوئی پوچھنا چاہتا ہے مجھ سے تو انسٹاگرام پر آپ مجھے ڈی ایم کریں، انشاءاللہ میں آپ کی ہیلپ کروں گی، آپ کو ضرور بتاؤں گی، کیونکہ میری بہن خود ڈاکٹر ہے، تو شی نوز ویری ویل کہ کون سا گائنوکالوجسٹ لاہور میں سب سے اچھا ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو معلوم کرنا ہے مجھے انسٹاگرام پر ڈی ایم کر دیجیے گا، میں آپ لوگوں کو جواب ضرور دوں گی۔ پوری کوشش کروں گی کہ اپنی ان بہنوں کی ہر طرح سے ہیلپ کروں جو ابھی تک اولاد کی نعمت سے محروم ہیں۔ میری ایک جاننے والی تھی، ان کی ایج 32 یا 33 سال تھی، اور جب ان کی شادی ہوئی نا، ان کی شادی 21 سال کی عمر میں ہوئی تھی۔ تقریباً 9, 10, 11 سال نا ان کے ساتھ یہی کچھ ہوتا رہا کہ وہ کنسیو کر لیتی تھیں مگر ابارشن ہو جاتا تھا۔ انہی چکروں میں تقریباً 4 سے 5 بار انہوں نے کنسیو کیا، اور ابارشن یہی کچھ ان کے ساتھ ہوتا رہا۔ وہ لاہور کی رہنے والی نہیں تھیں، وہ بہاولپور کی رہنے والی تھیں، اور کافی بار وہ ملتان میں بھی اپنا چیک اپ کرا چکی تھیں۔ خیر پھر میری ان سے بات ہوئی تو میں نے انہیں یہاں لاہور میں ایک بہت اچھے گائنوکالوجسٹ کا بتایا، وہ ادھر آئیں۔
اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی وہ دعا کر سکتی تھیں پڑھ سکتی تھیں ماشاءاللہ 5 وقت کی نمازی تھیں وہ سب کچھ بھی وہ کرتی رہیں اور ماشاءاللہ تقریباً 1.5 سال کے بعد ان کو ماشاءاللہ انہوں نے کنسیو کیا اور اب تو ماشاءاللہ ان کا 2 سال کا بیٹا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین، صبر، دعا اور علاج، یہ سب آپ کو ضرور انشاءاللہ کامیابی کی طرف لے جائیں گے۔ مایوس نہیں ہونا۔ بہت ساری میری بہنیں ہوں گی جنہیں 15 سال علاج کراتے ہوئے ہو گئے ہوں گے۔ مایوس نہیں ہونا۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ حضرت زکریا کی کیا عمر ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں چھوڑا، وہ مایوس نہیں ہوئے۔ تو میری بہنوں آپ سب نے بھی مایوس نہیں ہونا اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات معجزات سے بھرپور ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں، کسی کے لیے کوئی بھی معجزہ کسی بھی وقت کر دینا اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ بے شک ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اور یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ یہاں بس میں اب سب کو چائے سرو کرنے لگی ہوں۔ اگر آپ کو میرا ولاگ تھوڑا سا بھی اچھا لگا ہے تو پلیز لائک ضرور کریں۔ اگر آج آپ میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ انسٹاگرام کا لنک میں ڈال رہی ہوں ڈسکرپشن میں، انسٹاگرام پر مجھے فالو کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔